असगर जैसा शायर हो और उसमें इकराम भाई के जैसा साउंड ना हो तो जलसा फली हो रहे हैं। लेकिन अल्लाह का करम है कि ये बंदा देखने में बहुत छोटा है लेकिन अल्लाह का करम है इतना अच्छा माइक सजाता है कि आवाज मेरी लगी थी मगर लग रहा है कि अब हम रात भर बोले है कि नहीं। लेकिन मुझे आपको मालूम नहीं है कि मिर्चाई जितनी छोटी होती उतनी तीता होती है, समझ रहे हैं। बहुत देखने में छोटा कद का आदमी है मगर अल्हम्दुलिल्लाह माइक सजाने में पूरे हिंदुस्तान में नंबर वन आदमी है। दुआ करें अल्लाह इस बंदे को इसके माइक को धंधे में भी बना बरकत नसीब फरमाए। हर रात हम लोगों के साथ जाग रहा है, हम लोग दिन भर सो भी लेते हैं लेकिन ये बंदा सोता नहीं, आपके यहाँ आकर काम करता है। सुने जानशीर अहमद मुख्तार के अफाल से है यही साबित सहाबा के हसी अफाल से अरे जन्नती लोगों में शामिल हो गया वो खुश नसीब हो गई इसमत जिन्हें भी आमना के लाल से जन्नती लोगों में शामिल हो गया वो खुश नसीब जन्नती लोगों में शामिल हो गया वो खुश नसीब हो गई निस्बत जिन्हें भी आमना के लाल से चलो निगाहे इनायत तो हो गई तेरी खुदा का शुक्र है बोहनी तो हो गई मेरी अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ से मामला बड़ा फिर बैठेगा। हजरत कारी साहब ये इनाम नहीं है तो आप ले जाएं। कोई इंसान किसी इंसान को क्या देता है, आदमी को एक बहाना है खुदा देता है, वो जहन्नम भी दे तो करूँ शुक्र खुदा कोई अपना ही समझ के तो सजा दे रहा है, समझ रहे हैं। इसलिए टेंशन न लीजिए, इनाम मिलते रहते हैं मगर सबसे बड़ा इनाम आपके पास छुपा है, उस इनाम का नाम है सुभान अल्लाह। मैं एक बार बोल लो सुभान अल्लाह, बड़ा मोहब्बत से कह दे सुभान अल्लाह। जब से मुझको आपके दर की गदाई मिल गई, ग्राम बैठे हैं वो जैसे ग्राम बैठे हैं, शेर जैसे ही लगे तो उधर से सुभान अल्लाह उसी तरह भेजिएगा जैसे एक महबूब अपने महबूब को गुलाब भेजता है, समझ रहे हैं। जब से मुझको आपके दर की गदाई मिल गई, डोंडर बिरला के नौजवानों सुन लेना, अगर मैं सच्ची बात कह रहा हूं तो जरा अपनी जगह उठकर ताइद कर रहे हैं, एकाध नारा लगा देना। जब से मुझको आपके दर की गदाई मिल गई लग रहा है जिंदगी भर की कमाई मिल गई, जब से मुझको आपके दर की गदाई मिल गई लग रहा है जिंदगी भर की कमाई मिल गई, मुझको करते हैं अमीर शहर भी झुककर सलाम, जब से तौबा के खजूरों की चटाई मिल गई, मुझको करते हैं अमीर शहर भी झुककर सलाम, जब से तौबा के खजूरों की चटाई मिल गई। आइए हजरात बिला ताखीर नात का सिलसिला नात की तरह हम यहाँ से शुरू करना चाहते हैं, जो बड़े अदब के साथ नबी की नात पढ़ता है, इश्क रसालत की आवाज बुलंद करता है तो आपके इलाके का गढ़वा कराने वाला मगर अपनी आवाज और अंदाज से एक अलग मकाम रखता है, एक अपनी पहचान बना रहा है। बुजुर्गों की बारगाहों से फैजान याफ्ता शायर बहुत खूबसूरती के साथ अपने इलाके के छोटे छोटे नशीब को बड़े बड़े मुशायरे में अपने कदम जमाने वाले लहजा मोहतरम जनाब शायर इस्लाम असगर कल्याणपुरी तशरीफ ला रहे हैं। हाथ उठा लीजिए, नारा लगाइए, हाथ वही उठाएगा जिसके पास दोनों हाथ हो, वरना अभी एक हादसा हो गया था, हमने कहा हाथ उठाओ भाई हाथ उठाओ तो एक आदमी खैनी बना रहा था, मस्ती से सुन रहा था, हमने कहा हाथ उठाओ, दोनों हाथ उठाया पीछे आ रहा जो खैनी फेंका है तो तीन चार आदमी की आंख में उसके चली गई, इतना पिटाई हुई उसकी कि उसका बैंड बज गया। इसलिए ऐसा मत कीजिएगा, यहाँ खैनी बनाने की जरूरत नहीं है, खुदा की कसम नेकियां बढ़ाने की जरूरत है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, फैजाने शहे बगदाद, फैजाने खौसे आदम, हुजूर इमाम जो लब्बे मदीना मदीना रहेगा, सलामत भंवर में सफीना रहेगा, बुलाएंगे आका मदीना उसी को जो बेचैन बारह महीना रहेगा। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मेंबर शरीफ को तशरीफ फरमा, मुक्तदर उलमाए अहले सुन्नत, शुराए अहले सुन्नत कयामगाह में तशरीफ फरमा, पीरे तरीकत रहबरे शरीयत हजरत अल्लामा मौलाना अलहाज अश्शाह मुफ्ती सैयद असगर इमाम साहब कबला मरज़िल्लाहुल आली, जुमला मुअज्जज़ सामईन हज़रात, पर्दे में रहकर समाअत करने वाली इस्लामी रिश्ते की माँ बहने, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। हज़रात काबिल मुबारकबाद हैं,
ہیں دربلوان کے تمام تر سنی مسلمان حضرات جنہوں نے بہت ہی کافی کاوشوں محنت کے بعد آج رحمت عالم کانفرنس کو سجایا بسایا ہے. اللہ رب العزت کی بارگاہ میں مشترکہ طور پر میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العزت ان تمام عہدیداران حضرات کے اس حوصلے کو قبول اور مقبول فرمائے اور انہیں جزائے خیر عطا فرمائے. حضرات بلا تمہید آئیے کچھ سننے سنانے سے پہلے ہم اور آپ دونوں حضرات عقیدت اور محبت کے ساتھ نبی آخر الزمان جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ بیکس پناہ میں درود شریف کا حدیعہ پیش کریں اور بلند آواز سے پڑھیں اللہم صلی وسلم علی سیدنا سیدنا شفیعنا حبیبنا نبینا مولانا محمد وارسلم مولانا محمد باری کو صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. حضرات آپ بالکل خاموشی کے ساتھ بیٹھے ہیں, میں نے درود شریف پڑھنے کے لیے کہا ہے آپ کو, آپ کو اس لب و لہجے میں اس انداز میں درود شریف پڑھ رہے ہیں, احساس ہو رہا ہے کہ شب برات کے بعد ہی سے آپ یہاں بیٹھے ہیں. ایسی بات نہیں ہے تو محبت سے سارا مجمع لحق کے درود پاک پڑھیے اللہم صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا شفیعنا حبیبنا سیدنا مولانا محمد وعلی علی سیدنا مولانا محمد باری صلی اللہ علیہ وسلم سلام علیکم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. چونکہ آپ اپنے ماتھے کی نگاہوں سے اس وقت دیکھ رہے ہیں ممبر شریف کو استاد شورا حضرت مولانا حسیب اللہ صاحب جگر پلامی جو اس وقت بالکل شان و شوکت کے ساتھ تشریف رکھتے ہیں, دوسری جانب حضرت مولانا ارشد جمال صاحب قبلہ جو اس وقت پورے ہندوستان کا دورہ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, اور آپ نقیب اعظم ہندوستان حضرت مولانا جمال اختر صاحب قبلہ سے بہت خوبصورت شعر و شاعری سماعت کر رہے ہیں. میں چند شعر لے کر آپ کی بارگاہ میں حاضر خدمت ہوا ہوں, کیا آپ حضرات سننا چاہتے ہیں؟ تو ذرا سا دونوں ہاتھ کو فضا میں لہرا کے آپ بتا رہے ہیں کہ ہم سننا چاہتے ہیں. سارا مجمع دونوں ہاتھ کو فضا میں لہرائیں اور اس طرح ہاتھ کو لہرائیں اور سارا مجمع بولے سبحان اللہ ماشاءاللہ. میں کلام اعلی حضرت سے شروع ہو رہا ہوں, جھوم کے ایک بار اور عقیدت کے ساتھ درود شریف کا نذرانہ پیش کر لیں اللہم صلی وسلم علی سیدنا مولانا محمد باری کو صلی اللہ علیہ وسلم سلام علیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. خصوصاً کے ساتھ ممبر شریف ہے تمام تر علماء کرام کی دعائیں چاہوں گا. کلم یا تے نظیر نظر لمیات نظیر نظر لمیات نظیر نظر مثل تو ناشد پیدا جانا لمیات نظیر کبھی نظر لمیات نظیر کبھی نظر مثل تو ناشد پیدا جانا لمیات نظیر کبھی نظر کہ لمیات نظیر کبھی نظر لمیات نظیر کبھی نظر لمیات نظیر کبھی نظر نظیر
जाना जग राज करो आज तोरे सरसों जग राज करो आज तोरे सरसों है तुझको शहदो जाना जग राज करो आज तोरे सरसों है तुझको शहदो जाना लम्या ते नजीरो लम्या ते नजीरो कभी नजर मिसले तू न शुद्ध पैदा जाना जग राज को ताज तोरे सरसू बहुत अच्छे शोर कर रहा हूँ मुलायजा फरमाए इरशाद एक बार सारे लोग मोहब्बत से जून के कहले सुभान लम्या ते नजीरो कभी नजर के अलबहरो अलावल मौजो तगा मन बेकसो तूफा खुश रोबा अलबहरो अलावल मौजो तगा के अलबहरो अलावल मौजो तगा अलबहरो मजारे में हो बिगड़ी है हवा मजारे में हो बिगड़ी है हवा अरे मोदी नैया पार लगा नारे भी क्या कर रहे हैं आप लोग दो चार आदमी नारा तो लगा दीजिए कम से कम इतना अच्छा शेर पढ़ा जा रहा है जरा एक दो आदमी खड़ा हो जाए नारा बुलंद करे मोहब्बत के साथ अपनी जगह पे है कोई नौजवान डोंडल बिंदुआ का है माशाल्लाह वाह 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 सुभान मझधारे में हूँ बिगड़ी है हवा मुरनैया पार लगा जाना लम्या ते नजीरो कभी नजर नाथ शरीफ का खूबसूरत मतला और चंद शेर नज़्र कर रहा हूँ मौलाना फरमाए लेकिन आप हजार जिंदा दिला का सबूत पेश करें दोनों हाथ को फैजा लगा रहा है झूम के बोला सुभान अल्लाह ले कर रजा का नाम ले कर रजा का नाम ले कर रजा का नाम मस्ताराना शुरू किया ले कर रजा का नाम मस्ताराना शुरू किया ले कर रजा का नाम ले कर खुशबू मेरी जबा ने लुलाना शुरू किया बाबा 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 बहुत अच्छे माशाल्लाह ये वही बात है बाबा
طائف بھائی بہت اچھے ماشاءاللہ خوشبو اصغر بھائی زندہ باد نے لٹانا شروع کیا خوشبو میری زبان نے لٹانا شروع کیا لے کر رضا کا نام ترانا شروع کیا لے کر رضا کا نام حضرت پیچھے والے حضرت بالکل خاموشی کے ساتھ ساتھ نظر آ رہے ہیں میں چاہتا ہوں کہ سارے لوگ ایک بار حضور کی طریقت امام ملت کے نام کو دونوں ہاتھ کو فضا میں لہرائیے اور سارا مرنا محبت سے بولیے سبحان اللہ اب بہت بہت خوبصورت سے نظر کر رہا ہوں حضرت جمال اختر صاحب سے محبت ماشاءاللہ بالخصوص دعائیں لے کے ہوئے شعر میں پڑھ رہا ہوں محبت سے سماعت کر لیں کہ اللہ کا کلام اللہ کا کلام اللہ کا کلام سنانے رسول کو اللہ کا کلام سنانے رسول کو اللہ کا کلام کوئی بھی دیوانہ خاموش نہیں رہے گا سبحان اللہ اور ماشاء اللہ کی دادو تفصیل سے آپ ہزار نوازیں گے اللہ کا کلام سنانے رسول کو اللہ کا کلام کہ اللہ ہر روز جبرائیل ہر روز جبرائیل یہ گانا شروع کیا ہر روز واہ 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 ماشاءاللہ ماشاءاللہ شروع کیا ہر روز جبرائیل یہ گانا شروع کیا لے کر رضا کا نام ترانہ شروع کیا لے کر رضا کا نام اور بہت پیارا شعر لفظ کر رہا ہوں ملاحظہ فرمائیں ایک عاشق رسول کا جواب ملاحظہ فرمائیں محبت سے سارا مجمع اللہ کے کہنے سبحان اللہ کہ من کر نکیر نے کہا یہ کون ہے پتا من کر نکیر نے کہا یہ کون ہے پتا من کر نکیر نے کیا بات ہے توجہ چاہوں گا خصوصی دعائیں لیتے ہوئے رہتے ہیں مولانا علی احمد صاحب سبلا بھی تشریف لا چکے ہیں محبت سے سارا مجمع ایک بار ان علماء اہل سنت کے نام سے لہج کے بولے سبحان اللہ کہ من کر نکیر نے کہا یہ کون ہے پتا من کر نکیر نے کہا کہ من کر آشش نے بس دور سنانا شروع آشش نے بس دور سنانا شروع کیا آشش نے بس دور سنانا شروع کیا ایک شعر پڑھ رہا ہوں اور دیکھنا یہ چاہتا ہوں کہ یہاں کے سرزمین پہ رہنے بسنے والوں کو نعرہ یاد ہے کہ نہیں اگر کسی حضرات کو نعرہ یاد ہوگا تو ایک آدمی کوئی بیچ مجمع سے کھڑا ہو جائیں گے اور نعرہ تکبیر کی صدا بلند کرنے کی کوشش کریں گے پیش ہی سارا مجمع جو ہے کہ سبحان اللہ کہ دین
دیوان مصطفیٰ کے سبھی جھومنے لگے. اچھا آپ کب بولیں گے جب میرا انتقال ہو جائے گا؟ ارے محبت سے تو بولیں مسکرا کے سبحان اللہ. کہ دیوان مصطفیٰ کے سبھی جھومنے لگے, دیوان مصطفیٰ کے دیوان سن کر کے نعت نعرہ لگانا شروع کیا. سن بہت کیا بات ہے سبحان. سارے لوگ جواب میں آپ بتا واہ بابا بابا واہ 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 بہت اچھے بہت اچھے ماشاء اللہ. سن کر کے نعت نعرہ لگانا شروع کیا, خوشبو میری زبان نے لٹانا شروع کیا, لے کر رضا کا نام. آخری سے نظر کر رہا ہوں, ملاحظہ فرمائیں کیونکہ وقت میں گنجائش نہیں ہے. بہت سارے علماء کرام شورا اسلام سے آپ کو نعت منقبت کے اشعار سماعت کر رہے ہیں. آخری شعر ملاحظہ فرمائے, محبت سے سارا مرنا مسکرا کے کہہ دیں سبحان اللہ. اب سبحان اللہ اس شعر میں وہی بولیں گے جو اپنے اپنے ماں سے محبت رکھتے ہوں گے. ملاحظہ فرمائے کہ جنت مسکرا جنت مسکرا کہ مجھے مسکرا مجھے دیکھنے لگی, جنت مسکرا کے جنت دیا میں نے جو ماں کا پاؤں دبانا شروع کیا. نعرہ تکبیر نعرہ رسالت رحمت عالم کانفرنس فیضان انصر شریف. میں نے جو ماں کا پاؤں دبانا شروع کیا, لے کر رضا کا نام